بھارتی ریاست مغربی بنگال سے محنت مزدوری کرنے کے لیے کیرالہ کے شہر کوژیکوڈ آنے والے 22 سال کے مفیض الرحمان شیخ کی تو جیسے قسمت ہی کھل گئی۔ کیرالہ ایسا راس آیا کہ پہلے دن کی مزدوری کے پیسوں سے سرکاری لاٹری کرونیا کا ٹکٹ خریدا اور 1 کروڑ روپے کا انعام جیت لیا۔ ادھر لاٹری لگی ادھر مفیض الرحمان تھانے پہنچ گیا اور اپنے لیے سیکیورٹی مانگ لی۔ نوجوان نے 2 دن تھانے میں ہی گزارے۔ مفیض الرحمان کو رحم دلی کا صلہ ملا کیونکہ اس نے ایک معذور شخص کی مدد کے لیے لاٹری ٹکٹ خریدا تھا۔ مغربی بنگال کے بردھمان ضلع کا رہائشی مفیض الرحمان شیخ اب اپنے گھر جانے کی تیاریوں میں ہے، جہاں اس کے اہل خانہ ایک بڑی دعوت کے اہتمام میں مصروف ہیں۔